يار بيتلاند بال ما كوا يار مار دسا مار دسا لائیے ہوئے آو نا I am waiting for you میں بالکل انتظار ہی بیٹھے ہوں آو ایڈی سوکی دلیری ہے ایڈی سوکی بدماشی ہوئے مار دسا لائیے ہوئے آو نا I am waiting for you میں بالکل انتظار ہی بیٹھے ہوں آو ایڈی سوکی دلیری ہے ایڈی سوکی بدماشی ہوئے اوپر بول رہا کہ یار جی ابے دادا نہیں ہے تو ہلکی سی گرپ کر دے کیچ ہے یادے کیچ اوپر اوپر یہی بتا میرے پاؤں پہ ویسے بال لگا نہیں نہیں او بہت الا شاٹ اوئے نہیں نہ کرتے یہ بہت اچھے نہیں یہ بال اچھا مرام سے سنگل ہی سنگل بیٹ لیں دی بال ما کوا یار بارہ بال کا ہے آف سن تو بارہ بال کا بھی نہ لگے گی نہ سے بال کا ہوگا یہ جیکٹ شیکٹیں اتار گئے ہیں بہت اچھے یہ بہت یہ شیشے دے لے اوپر سے کیچ کر دے انہیں کیا انہیں کیا بتا دو شبا یادے گڈ بال گڈ بال ہلو یہ ویڈیو کی وجہ سے ہو رہا ہے میرے پاؤں پہ ویسے بال لگا نہیں نہیں بہت الا شاٹ ہوئے نہیں نہ کرتے